السلام علیکم، میں ہوں ساجد اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل ساجد سوپی۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے جی کہ میں پیکو، لیس، امبرائڈری، کڑھائی، سلائی اور ان کی مشینوں کے متعلق ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ تو جی آج میں نے ایک شرٹ بنائی ہے، لیڈیز شرٹ، جس کے اوپر کلیوں کے اوپر پلٹا لگایا ہے اور اس کا گلا بنایا ہے، اور اس کے شولڈر کے اوپر پلٹا لگا ہوا ہے، موتی لگے ہوئے ہیں۔ تو آج اس کے اوپر ہم امبرائڈری کریں گے جی، جنون 8200 کے ساتھ لمبی لمبی امبرائڈری ہوگی جی، اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے کون سی امبرائڈری کرنی ہے اور کس طرح سے اس کے اوپر کرنی ہے اور کون سا ڈیزائن چلانا ہے۔ تو جی آپ کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر ہم چلتے ہیں مشین کی طرف، اور ابھی ہم کرتے ہیں کام شروع۔ کام شروع کرنے سے پہلے جن میرے دوستوں نے چینل کو کیا ہوا ہے سبسکرائب، ان کا بہت بہت شکریہ، اور جو میرے چینل پہ نئے ہیں چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ اس طرح کی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو پہنچے اور آپ اس کو دیکھ سکیں، شکریہ۔ تو یہ دوستوں ہم آگے ہیں مشین کے اوپر، اور ابھی میں نے یہ جو کلیاں لگائی ہوئی ہیں پلٹے کے ساتھ اور گلا بنایا ہوا ہے جی، آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ میں ایک ڈیزائن چلاؤں گا جی، اس کے ساتھ ساتھ کلیوں کے ساتھ ساتھ ڈیزائن چلے گا جی، اور اس گلے کے ساتھ ساتھ چلے گا ادھر، اور اس کلیوں کے ساتھ ساتھ بھی ڈیزائن چلے گا۔ ماشاءاللہ اب بھی شرٹ بہت خوبصورت لگ رہی ہے، لیکن جب میں اس کے اوپر اس مشین کے ساتھ امبرائڈری کروں گا تو آپ دیکھیں گے ماشاءاللہ شرٹ اور بھی زیادہ خوبصورت لگے گی جی۔ تو اس کے اوپر ڈیزائن ہم چلائیں گے جی، یہ والا دیکھیں، یہ ڈیزائن ہے جی اس مشین کا، 50 نمبر والا ڈیزائن، 50 نمبر والا ڈیزائن ہے جی، دیکھیں یہ والا۔ تو ادھر سے ہم نے اس کو سلیکٹ کر لینا ہے جی، 50 نمبر والے ڈیزائن کو، یہ والا۔ جیسے ہی ہم اس کو سلیکٹ کریں گے اس بٹن کی مدد سے ہم اس کی سیٹنگ کریں گے جی، تو آپ دیکھ سکتے ہیں 7.0 کے اوپر اس کی چوڑائی ہے جی، اور جو اس کی لینتھ ہے ڈیزائن کی وہ ہے جی 2.5۔ اگر آپ اس کی 7.0 پہ لینتھ کریں گے، 2.5 پہ چوڑائی کریں گے، تو آپ کا ڈیزائن اس طرح سے بنے گا جی۔ اور اگر آپ ڈیزائن کو کم چوڑا یا زیادہ لمبا کرنا چاہتے ہیں تو آپ ادھر سے، آپ کے سامنے پلس مائنس کے بٹن ہیں، آپ ان بٹنوں کی مدد سے اس ڈیزائن کو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ تو جی ابھی میں آپ کو یہ والا ڈیزائن چلا کر دکھاتا ہوں، اور بعد میں شرٹ کی فائنل لک بھی دکھاؤں گا کہ ماشاءاللہ شرٹ کتنی پیاری لگ رہی ہے۔
تو دیکھیں جی ماشاء اللہ سے شرٹ ہماری تیار ہو گئی ہے جی، امبرائڈری بھی ہم نے اس کے اوپر کر لیا، دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت لگ رہی ہے جی، ڈیزائن اچھا لگا ہے، ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے مجھے دیجیے اجازت اور اپنا رکھیے خیال، اللہ حافظ۔